تمر بات کو ہاتھ نہ لگا یہ سمجھ سکتے ہیں دیدار کرتے ہیں تمر اور کی زیارت کریں ہاتھ کو نہ لگا کیا حال اپ کی جمنی کو شمس اور اپ اس سے سرے سوچ لیجئے کہ میرے ہاتھ سامنے ہیں کہ میں اپنے ہاتھ پر ان کا اوپر مروں اور یہ اپنی میرا سمجھ رہا ہے تمر بات کی زیارت کریں شمس کے پیچھے پیچھے ہم جائے جائے بازار کے اندر رکھے دعا کریں کہ اسے موقع پر کمائی ہو تمام شرکا اس میں شکریہ